آج میں آیا تھا کراچی سے فرسٹ مارکیٹ یعنی کہ لالو کھیت نمبر کا ایسا لگی کہ منڈی آج میں تو منڈی کا ویڈیو شیئر کرنا تو انہیں حالات کرنا یہ لالو کھیت مارکیٹ رنچ زیادہ ہے دوست جو ہم نے میرے سامنے انتظار کیا میں ہونا چاہوں میں آخنا برڈز مارکیٹ تو سوچم کہ تو حق بھی تھوڑا جا سیر کروا دیں آئی لیکن دکھاونا تو کو برڈز لیکن دکھنا تو کو بلی پیا کیونکہ اے ہن تا بہت پیارا تے پیسے ڈھیر منگدا کھڑے 12,000 روپیہ 12,000 ہون جو تو لا کہ اساں کیا کھاؤں اے تو چیک کرو کبوتر لیکن ایک کبوتر تا سارے پاسے بھی ہیں ماشاءاللہ ٹھیک ہیں چیک کرو تو مارکیٹ کتنی پیاری مارکیٹ ہے تے میں دا جڑا ٹارگٹ نا او میں منے توتے والی سائڈ تے ٹھیک ہے لیکن اتنا مارکیٹ ہے جن کو دیکھو نا وہ بندہ پنجرا چی ودے وہ بندہ بڑ چی ودے کوئی نہ کوئی سچی ودے یا آیا ودے کن پوچھتا ہوتے بیا کیا یہ دیکھو جن کو دیکھ سو یہ پنجرا چی ودا ہوتے دیکھو چیک کرو ہتھیں دے چیک کرو یہ تھا تو کو اتنی سستے مل وے سن نہ جو اپنے شہر دی نسبت کی 10-15% تو کو سستے مل سن بلکہ جرا 4,000-5,000 والا توتا نا وہ تو کو 2,000 مل سے 10,000 والا توتا ہے اور 4,000 مل سے انہیں تو ریٹ ہوں مگر دیکھنے 4,000 روپیہ ٹھیک ہے ایک دا لیکن اگر جوڑا گھنو تو وہ مل سے تو آپ کو 6,000 روپیہ دا تو یہ دیکھو یہ چیک کرو ماشاء اللہ بڑا پیارا تو ہینڈ ٹائم ٹھیک ہے یعنی کہ ہتھیں دے بھی کھید دے لیکن اثر کم ہی تھا کہنی کیونکہ یہ تھا ریٹ کو بھی زیادہ ہے تو ویسے ایسا نہ دے دے تو شوق کیا اگر پسند ہم سے تھا کہ تینوں یہ چیک کرو انہیں تو ریٹ دیکھنا صحیح ہے ہن تا دیسی ہیں میرے کو بھی ویسے دیسی لگتا ہے تو وہ منگتے 4,000 تے جرا تک میرے کو لگتا نا یہ 2,500 آ ویسے کیونکہ وہ ہے جرا نا انہیں دی ڈیمانڈ ہے جرا نا انہیں دی گھٹ ہے کافی گھٹ ہے ویورس ہوں اصل آ گئے آنٹی کے ٹھیک ہے آنٹی آئی تھان تو ویسے ہوتا ہسبینڈ یا بھائی وغیرہ وہ بھی بیٹھے چا لیکن یہ جی توتے نہ اتنا یعنی کہ مارکیٹ نہ ہی کیونکہ سب تو مہنگے بھی ہیں سب تو اچھے بھی تھے رکھے ہیں پتہ نہیں ہوں میرے کو بھی نہ یاد کریں لیکن ایک دو مکاؤ بھی ہیں تو ظاہر ہے اندر را بھی رکھے ہیں تو باقی بھی سارے نا جتنی مطلب کوالٹیز ہوئی تو تم چیک کرو ماشاء اللہ انہیں ریٹ بھی ہائی ہیں یہ دیکھ پنجرا چی ہوتا میرے کو تو لگتا ہے چوری کا چی ہوتا آرام آرام کس کے لیکن چوری تو ہوتا کہ نہیں